अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब और आपके मम्मा पापा कैसे हैं। रमज़ान मुबारक आपका कैसा गुजरा? यकीनन बहुत अच्छा गुजरा होगा। बहुत हम लुत्फ़ उठाते हैं, सहरी में उठते हैं, अफ्तारी करते हैं, सब मिलकर पूरे घर वाले जो हैं वो एक जगह बैठकर अफ्तारी करते हैं, सहरी करते हैं। और ये आपको पता है साल में एक बार महीना आता है और इसमें हम बहुत सारी इबादत करते हैं और अल्लाह ताला शयातीन को जो है वो कैद कर देते हैं और फिर हमें कोई गलत काम पर उकसाने वाला भी नहीं होता। और यकीनन आपने भी बहुत लुत्फ़ उठाया होगा। और अब क्या आ रहा है, अब ईद उल फितर आ रही है। तो ईद उल फितर का तो जहन में आते ही जो है वो क्या हमारा दिल में लड्डू फूटने लगते हैं। हमारे जहन में क्या आता है, नए कपड़े आते हैं, चूड़ियाँ आती हैं, स्पेशली लड़कियों के लिए जूते चूड़ियाँ, लड़कों के लिए भी ज़ाहिर होती है, वो भी कपड़े पहनते हैं, जूते ख़रीदते हैं, कपड़े नए पहनते हैं। और ये सुन्नत भी है हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और ईद उल फितर जो है वो रमज़ान के बाद, जब रमज़ान में मुसलमान रोज़े रख के थक जाते हैं, थक तो जाते हैं ना क्योंकि वो सारा दिन भूखे रहते हैं, तो फिर उनको एक अल्लाह ताला ने तोहफ़ा दिया है और वो फिर हम ईद उल फितर यकम शवाल को मनाते हैं। तो आज मैंने आपको पहले बताया था कि जो अगला हमारा लेक्चर होगा वो आखिरी लेक्चर होगा पहली मुद्दत उर्दू जमात सोम का। तो आज हमारा आखिरी लेक्चर है और हमारे सबक का नाम भी इत्तेफाक से ईद उल फितर ही है। और आज बहुत मज़ा आने वाला है क्योंकि ईद उल फितर भी नज़दीक है और हमारा सबक भी ईद उल फितर ही है। तो आज अपनी बुक्स आप खोल लें, सफ़ा नंबर 41 ईद उल फितर हमारा ये 7वां हफ्ता है और जमात सोम का ये लेक्चर है, सबक नंबर 7 है क्योंकि 1 से 7 तक हमारी पहली मुद्दत में सबक जो है वो शामिल किए गए हैं। ईद उल फितर सबक का नाम है। और आपको पता है कि ईद उल फितर जो है वो भी मैंने आपको जैसा कि बताया है कि ये एक अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए तोहफ़ा होता है और हमारे जहन में बहुत अच्छे अच्छे ख्यालात आते हैं ईद उल फितर का नाम सुनते ही। ईद उल फितर में सबसे बड़ी बात जो हमें जिस चीज़ की खुशी होती है, बच्चों को ख़ास तौर पर ईदी मिलने की खुशी होती है। और ईदी जब आप इकट्ठे कर रहे होते हैं कितना अच्छा लग रहा होता है अपने दादा जान से, दादी जान से और घर के बड़ों से, चाचू मामू जो भी जिनके साथ भी आप रहते हैं, अपने बाबा के साथ, तो आप जो है वो एक ईदी लेने का एक अलहदा ही जो है वो मज़ा है। तो रमज़ानुल मुबारक तो चले गुजर गया, बस अब जो भी रोज़े रह गए हैं तो वो पूरे हो जाएंगे इंशाल्लाह। और ईद उल फितर में जो आपके घर भी मेहमान आते हैं या आप किसी के घर भी जाते हैं, तो आजकल के हालात के हिसाब से तो अपने अपने घर में रहना ही ठीक है। आपको पता है कोरोना की वजह से वैसे ही हम बाहर नहीं निकल पाते, आप स्कूल नहीं आ रहे, तो इसीलिए आपके लिए ऑनलाइन लेक्चर्स का जो है वो आगाज़ किया गया था ताकि हम आपके साथ राब्ते में रहें, आपके साथ हम बात कर सकें, आपको हम पढ़ा सकें और आप हमारे साथ राब्ते में रह सकें। तो इसलिए ईद उल फितर का ये जो सबक है, जब आप इसमें यही है ना, जब आप इसको पढ़ेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि इसमें हसन और जो आमना है उन दोनों के घर में कौन आया और उन्होंने अपनी ईद जो है वो कैसे जो है उससे लुत्फ़ उठाया। तो वो तो जब आम हालात होते हैं, हम जाते हैं, हम अपने रिश्तेदारों के घरों में भी जाते हैं, रिश्तेदार भी हमारे घर में आते हैं, लेकिन अब कोरोना की वजह से हम कहीं जा नहीं सकते और हमें जाना भी नहीं चाहिए। ईद मनाएं, अपने घर में बनाएं, अपने घर में अपने बहन भाइयों के साथ, अपने मम्मा पापा के साथ, अपने दादा जान जो भी आपकी फैमिली के मेंबर्स हैं उनके साथ आप खुशी खुशी ईद मनाएं, उनसे ईदी भी लें। कोई बात नहीं, हमेशा ही हम ईद बहुत अच्छे तरीके से मनाते हैं, इस बार भी इंशाल्लाह अच्छे तरीके से ही मनाई जाएगी, लेकिन घर के अंदर। तो ईद में जब हमारा आखिरी रोज़ा होता है, 29 रोज़े होते हैं या 30 रोज़े होते हैं, तो जब हमें रात को चाँद नज़र आता है तो हम बहुत खुशी से चाँद देखने के लिए छत पर जाते हैं और चाँद देखते हैं और अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं और वो दुआ कबूल भी होती है। तो बच्चों को तो ज़रूर चाँद देख कर दुआ मांगनी चाहिए। तो ईद उल फितर के लिए गरीबों को नहीं भूलना, मस्कीनों को नहीं भूलना, जो आपको पता है आपके मोहल्ले में रहते हैं, आपके इर्द गिर्द हमसाए हैं आपके, वो अगर नए कपड़े नहीं ख़रीद सकते, उनके पास इतने पैसे नहीं हैं, तो उनकी मदद ज़रूर करें और उनका ख्याल आपने ज़रूर रखना है। ऐसा ना हो कि आपने इतने अच्छे अच्छे कपड़े पहने हुए हों और उनके पास कपड़े भी ना हो पहने भी, उन्होंने पुराने पहने हो। ज़ाहिर है सबका दिल करता है ना कि हम अच्छे अच्छे कपड़े पहने, ईद है, ईद तो साल में
2 بار آتی ہے، عید الفطر اور عید الاضحیٰ. تو ہر کسی کا دل کرتا ہے کہ ہم جو ہیں وہ سب کے ساتھ کھڑے ہوں، سب کے ساتھ اچھے پیارے پیارے نظر آئیں. بچوں کا کتنا دل چاہتا ہے. تو آپ نے ان کا خیال رکھنا ہے. اور عید الفطر پر فطرانہ بھی دیا جاتا ہے جو عید کی نماز سے پہلے ادا کر دیا جاتا ہے. وہ بھی غریبوں کی امداد کے لیے ہوتا ہے تاکہ وہ بھی اپنے لیے کچھ دے سکیں. اور عید پر کیا ہوتا ہے، مٹھائیاں ہوتی ہیں اور جو بھی آپ کھانے کا آپ کا جی جاتا ہے آپ کو وہی مل جاتا ہے. اور مما آپ کی بہت اچھے کھانے بھی بناتی ہیں اور اس طرح سے، اور بہت آپ جو ہے وہ لطف اٹھاتے ہیں. اور سب سے بڑی بات عید کی نماز، جو آپ صبح اٹھتے ہیں، جب نہاتے ہیں، نئے کپڑے پہنتے ہیں اور پھر عید کی نماز کے لیے جو لڑکے ہیں وہ عید کی نماز مسجد میں جا کر پڑھتے ہیں یا عیدگاہ میں جا کر پڑھتے ہیں اور پھر واپس آ کر سب ایک دوسرے کے ساتھ گلے ملتے ہیں. تو اس بار آپ نے گلے نہیں ملنا، بس دور دور سے عید مبارک کہنا ہے. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی نا بات کی؟ تو یہی ہمارے لیے بہتر ہے. کوئی بات نہیں اگر ایک سال میں ایک بار اگر ہم گلے نہیں مل رہے تو ہمیں پتہ ہے نا کہ ہم کیوں نہیں مل رہے. یہ بھی ہمارے لیے ضروری ہے. احتیاطی تدابیر کو اپنانا ہماری صحت کے لیے بہت ضروری ہے. جی، تو اب آپ نے یہ سبق خود سے پڑھیں گے تو آپ کو مزہ آئے گا. اور عید بھی نزدیک ہے اور آپ کو اس لیے اور بھی زیادہ مزہ آئے گا. اور زیادہ سے زیادہ آپ بھی عیدی اکٹھی کرنے کی کوشش کریں. اور عیدی کو کیسے خرچ کرنا ہے یہ تو آپ کو بہت اچھی طرح پتہ ہے اور آپ کو اسکول میں بھی یہ لیکچرز دیے جاتے ہیں. آپ کی مما بھی آپ کو سمجھاتی ہوں گی کہ جب عیدی ملتی ہے تو اس کو سیونگ باکس میں بھی ڈال دیتے ہیں. ساری عیدی خرچ نہیں کرتے. اور اب تو آپ نے باہر بھی نہیں جانا، جو بھی آپ نے منگوانا ہے وہ آپ آرڈر کر کے منگوا سکتے ہیں گھر میں جو آپ کا کھانے کا جی چاہ رہا ہے. اور باقی جو آپ وہ ہے اپنے سیونگ باکس میں ڈال لیں. اور پھر کچھ بچے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں ہم نے ماما کو نہیں دینا، وہ ماما پھر ہمارے پیسے جو ہیں وہ خرچ کر لیتی ہیں، لیکن وہ آپ پر ہی خرچ کرتی ہیں، وہ اپنے پر تو نہیں کرتی نا. آپ کے کپڑے، آپ کے جوتے، آپ کی ضروریات کو پورا کرتی ہیں. چلیں پھر آپ اپنے نا عیدی جو ہے وہ اپنی سیونگ باکس میں ڈال دیں. تو یہ تو ہوگا نا کہ آپ کے پاس ہے عیدی. جی، یہ سبق ہمارا آپ پڑھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. اور اس سبق کو پڑھنے کے مقاصد جو ہیں، بات لمبی ہو گئی. ٹاپک ہی جو ہے ہمارا عنوان بہت مزیدار ہے، اس لیے سبق کو پڑھنے کے بعد ہم اس قابل ہو جائیں گے کہ عید الفطر کے بارے میں جان سکیں، اسم عام اور اسم خاص کی شناخت کر سکیں، استفہامی جملوں کو انکاری جملوں میں بدل سکیں، دیے گئے موضوع پر 10 سطریں لکھ سکیں. جی، اب اس میں سے ہم اہم الفاظ نکالیں، کتاب میں دیے گئے ہیں، ان کی آپ نے رف کاپی پہ پریکٹس کرنی ہے. 29 یہ جو ہے 1 2 3 جو 20 21 22 23 24 25 26 27 28. اس کے بعد جو ہندسہ آتا ہے وہ 29 کا آتا ہے. لپک، عید الفطر، اہتمام، شوال. عید الفطر جو ہے وہ یکم شوال کو منائی جاتی ہے نا. شوال جو ہے اس کا پہلا دن جو ہوتا ہے وہ عید الفطر منائی جاتی ہے. اس میں یہ آپ نے اپنی رف کاپی پہ اس کی پریکٹس کرنی ہے اچھی سی. اور املا آپ کو پتہ ہے 1 نمبر کا 1 لفظ ہوتا ہے اور اس میں کوئی غلطی بھی نہیں ہونی چاہیے. اور اس کے بعد صفحہ نمبر 45 اوپن کریں. اس میں الفاظ معنی ہیں. الفاظ ہیں لپک کر، معنی ہے دوڑ کر، شوال 10واں اسلامی مہینہ. اچھا، اسلامی مہینوں کے نام بھی آپ کو یاد کر لینے چاہیے. محرم سے شروع ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہے محرم بھی ہم جو مناتے ہیں 10 محرم الحرام ہوتی ہے جس میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تھی. وہاں سے وہ محرم سے شروع ہو کے پھر آگے آگے یہ مہینے چلتے ہیں. ربیع الاول کا بھی آپ کو پتہ ہے جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا اور کی وصال کا مہینہ ہے. اسی طرح سے شوال کا آپ کو پتہ ہے عید الفطر کا مہینہ ہے. اور عید الاضحیٰ ذی الحج میں ہوتا ہے. یہ مہینے تو آپ کو پتہ ہے، جو نہیں پتہ ان کو آپ سیکوینس سے یاد کر لیں. عیدگاہ وہ کھلی جگہ یا میدان جہاں نماز عید ادا کرتے ہیں. ایک جگہ اتنا منتخب کر لی جاتی ہے 1-2 دن پہلے. مولوی حضرات جو ہے وہ منتخب کر لیتے ہیں کہ اس جگہ پر عید ہوگی اور پھر مسجد میں اعلان کر دیا جاتا ہے کہ صبح اس ٹائم میں 7 بجے 8 بجے جو بھی وقت ہوتا ہے اس وقت پر عید ہوگی، سب اس جگہ پر اکٹھے ہو جائیں گے. اس کے بعد لفظ اہتمام، معنی ہے انتظام، مکمل اور پوری. سوالات کے مختصر جوابات تفہیم ہے. یہ اس میں سوال نمبر 1 ہے پھوپھی جان کا خط کون سے روزے موصول ہوا. یہ آپ سبق پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا 25ویں روزے. نمبر 2 ہے پھوپھی جان کون سے شہر میں رہتی تھی. یہ آپ کو ابھی بتاتی ہوں میں. پھوپھی جان
चलें ये अब आप पढ़ेंगे तो फिर आपको पता चलेगा, ये अब ना सरप्राइज ही रहने दें कि वो कहाँ रहती थी। लाहौर, लाहौर तो वो आई थी ना, तो साहिवाल रहती थी वो, साहिवाल से लाहौर आई थी ईद करने के लिए। नंबर 3, ईद उल फितर किस इस्लामी महीने में मनाई जाती है? शवाल में। नंबर 4, हसन ईद की नमाज अदा करने कहाँ गया? जब आप यहाँ पर देखिएगा तो आपको समझ आएगी, मस्जिद में वो ईद की नमाज पढ़ने गए थे। ईद का चांद किस तरह का था? इसका जवाब आपने कॉपी पर, ये सवाल जवाब आपने कहाँ लिखने हैं? कॉपी पर लिखने हैं और याद भी करने हैं, और जो भी आप काम लिखा करें उसकी प्रैक्टिस भी ज़्यादा सारी कर लिया करें। जब हम कोई चीज़ याद करते हैं, जब हम उसको लिखते हैं तो फिर हमें वो अच्छी तरह से याद होती है, तो लिखे बगैर तो हम भूल जाते हैं उसको, ठीक है। उसके बाद अगला सफ़ा है, सफ़ा नंबर 46। दुरुस्त जवाब के दायरा लगाएं। दरवाजे पर आया था कौन? डाकिया, दूध वाला, अखबार वाला, सब्जी वाला। अब ये खत आया था तो खत तो डाकिया लेकर आता है ना, इस तरह से आपने टिक लगा देना है। ये इस तरह ये डाकिया पर टिक लगा हुआ है ना, 4 ऑप्शंस दिए गए हैं, तो उसमें से जो डाकिया जो सही है उस पर आपने इस तरह से टिक लगा देना, और इसी तरह से आपने ये सारा जो है वो हल करना है। ये तो करते हुए आपको वैसे भी बहुत मज़ा आने वाला है। सवाल नंबर 3 है, दुरुस्त जवाब के सामने गलत और सही, गलत जवाब के सामने क्रॉस का निशान लगाएं। अब ये आपने जब आप सबक पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि हसन की खाला ने हसन को खत लिखा था, ये टिक है या क्रॉस है, तो फिर आप यहाँ पर ये फिल करेंगे इसको इस तरह से। ये वाला जो इन्होंने ये पोर्शन दिया है खाली जगह, या इन्होंने ये आपने फिल करना है। उसके बाद है सफ़ा नंबर 47, अल्फाज पर एराब लगाएं। हमेशा की तरह एराब लगाने में आपको ज़रूर बताती हूँ ताकि आपकी कोई गलती ना हो। वसूल, मैंने आपको पहले भी बताया कि पहले आपने मुंह से लफ्ज़ अदा करना है, फिर आपको समझ आ जाएगी कि कहाँ पेश लगता है और कहाँ ज़ेर और कहाँ ज़बर। अब सू है तो ऊ की आवाज़ आ रही है तो पेश लगेगा। छुट्टियाँ, छुट, छे पेश थे छुट, ये के नीचे ज़ेर आएगी, अलिफ। छुट्टियाँ, सबैयाँ, सबैयाँ, इसके ऊपर तशदीद भी आएगी और यहाँ पर जज़म। मुकम्मल, मुकम्मल, इसमें भी क की आ रही है, म की आ रही है, तो फिर ज़बर की बात है। ईदारे, ईद इदारे, इदारे। इदारे। अब हमारा अगली जो सरगर्मी है वो लफ्ज़ के शुरू में ना लगाना है और नए अल्फाज बनाने हैं। तो इसका ये मतलब है कि अगर कोई लफ्ज़ है जैसा कि है काम, तो काम तो है काम करना, और अगर हम इसके आगे नून अलिफ ना लगा देंगे तो वो क्या बन जाएगा? नाकाम। इसका मतलब ही बदल जाएगा, तो क्या नया लफ्ज़ बनेगा और उसका मतलब ही नया होगा। नाकाम का क्या मतलब है? जो बेकार होता है, कामयाब नहीं होता, उसे नाकाम कहते हैं। ये देखें काम, और यहाँ पर अगर हम काम के से पहले लगा दें नून अलिफ ना, नाकाम। उम्मीद, ना उम्मीद, कि हमें उम्मीद होती है कि ये काम हो जाएगा, फिर ना उम्मीद होता है कि बस हम ये जब नहीं होना होता तो हम ना उम्मीद हो जाते हैं, हम ये नहीं होगा। साज, ना साज। अब साज होता है वो म्यूज़िक वाला, साज बजाना, और नासाज का मतलब होता है कि ठीक नहीं है, जैसे मेरी तबीयत नासाज है, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। इस तरह ये लफ्ज़ जो है इनका मतलब और है, जब हम इसके साथ ना लगा देते हैं तो इसका मतलब और बन जाता है। इसी तरह से ये मैंने आपको 3 मिसालें दी हैं, बाकी 3 आप खुद किताब पर हल करेंगे और याद करेंगे। होमवर्क में आपको साथ बता रही हूँ और आपने ये सब काम अब कर लेना है, और आपका ये ज़ाहिर है आखिरी लेक्चर है, पिछला सारा काम मुकम्मल कर लें और अच्छी सी पढ़ाई करें। इसको जब आपका काम मुकम्मल हो जाए तो फिर दोहराई भी करें। अगली हमारी सरगर्मी है दिए गए फास्टी फूड की मदद से नए लफ्ज़ बनाएं। जी, तो ये आप किताब की तरफ देखेंगे तो आपको पता चलेगा। पहला लफ्ज़ है मकान,
اور اس سے انہوں نے نیا لفظ بنا دیا انہی حروف کو لے کے، میم کاف الف نون کو، کان بھی اور ناک بھی۔ اب یہ جو لفظ لکھے ہوئے ہیں ان کے جو حروف ہیں انہی سے 2 نیو لفظ بنانے ہیں، 2 نئے الفاظ بنانے ہیں، وہ آپ خود بنائیں گے کتاب پر تاکہ آپ کچھ سوچیں سمجھیں اور لکھیں۔ اگلا صفحہ ہے صفحہ نمبر 48، اس میں ہے استفہامی جملوں کو انکاری جملوں میں تبدیل کریں۔ ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ استفہامی جملے کسے کہتے ہیں اور انکاری جملے کسے کہتے ہیں۔ استفہامی جملے وہ ہوتے ہیں ایسے جملے جن میں کوئی سوال پوچھا جائے، استفہامی یا سوالیہ جملے کہلاتے ہیں، جیسا کہ کیا آمنہ خوش ہے، کیا، کیسے، کب، کیوں، یہ سب جو ہے استفہامی جملے ہیں۔ انکاری جملے ایسے جملے جن میں انکار کیا جائے، انہیں انکاری یا منفی جملے کہتے ہیں۔ جیسے کہ ابھی میں نے بتایا کیا آمنہ خوش ہے، آمنہ خوش نہیں ہے، جس میں نہیں لگ جاتا ہے، مت لگ جاتا ہے، وہ کیا ہوتا ہے، انکاری جملے۔ یہ کتاب پر اب آپ نے خود حل کرنے ہیں، یہ اس میں صرف آپ نے نہیں لگاتے جانا۔ کیا تم چائے پیتے ہو، کیا ہٹا کے تم چائے نہیں پیتے ہو، کیا ہٹا دینا ہے اور آگے نہیں لگا دینا ہے۔ اگلا ہماری ایکٹیویٹی جو ہے سرگرمی 8 ہے، یہ کہ اس میں خاص اور اس میں عام الگ کریں۔ ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں خاص کسے کہتے ہیں اور اس میں عام کسے کہتے ہیں۔ اس میں خاص وہ اسے کہتے ہیں کہ اسم ہوتا ہے نام، ایسا نام جو کسی مخصوص شخص، جگہ یا چیز کی طرف اشارہ کرے۔ جیسا کہ اگر کوئی جگہ ہے تو ہم کہیں گے بادشاہی مسجد، اس کا نام ہے نا بادشاہی، فیصل مسجد۔ تو میں نے آپ کو پہلے بھی شاید بتایا تھا کہ گیریزن اسکول سسٹم، اگر ہم اسکول کہیں گے تو وہ پھر اسم خاص نہیں ہوگا، خاص اگر ہم نے اسم خاص لینا ہے تو پھر گیریزن اسکول سسٹم، ہم اس کا نام بتائیں گے۔ انسان اگر کوئی آدمی ہے تو ہم اس کا نام بتائیں گے، اگر ایک ڈاکٹر ہے ہم کہیں گے ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر کچھ نہیں ہے، لیکن اس میں خاص کرنے کے لیے ہم اسے اس کا نام لینا پڑے گا، ڈاکٹر حامد، ڈاکٹر علی، اس طرح۔ اس میں عام وہ ہوتا ہے جو کسی مخصوص شخص یا چیز کی طرف اشارہ نہ کرے، یعنی کہ عام صرف ڈاکٹر کہتے ہیں، صرف استاد کہتے ہیں، اس کا نام نہ بتائیں، اسکول کہتے ہیں اس کا نام نہ بتائیں، مسجد کہتے ہیں مسجد کا نام نہ بتائیں، تو یہ اس طرح سے اسے اس میں عام کہتے ہیں۔ اب یہ جو اسم دیے گئے ہیں آپ کی کتاب میں، کتاب، شہر، فیصل مسجد، دریا، قرآن مجید، دیکھیں اس میں سے اب کیا ہے، کتاب بھی ہے اور قرآن مجید بھی ہے۔ کتاب جو ہے وہ کیا ہے، وہ اس میں عام ہے، ظاہر ہے اس کا کوئی نام نہیں ہے، اور قرآن مجید اس میں خاص ہے۔ اسی طرح سے یہ اس میں دیا گیا ہے شہر، اور نیچے والے پورشن میں لاہور، شہر اس میں عام ہو گیا اور لاہور اس میں خاص ہو گیا۔ یہ بڑی مزے کی ایکٹیویٹی ہے، یہ آپ کتاب پر خود حل کریں اور آپ کو مزہ آئے گا کرنے میں۔ اگلا صفحہ ہے صفحہ نمبر 49، ان الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ رمضان، خط، عید الفطر، عیدگاہ، چمکیلے، یہ آپ یہ تو جملے آپ بہت مزے سے بنائیں گے اور آپ کے پسندیدہ لفظ ہیں۔ اور نیچے والا ہے اپنے دوست کے نام خط لکھ کر عید کے دن کی مصروفیات کے بارے میں بتائیں۔ چلیں یہ بھی بڑی مزے کی ہے، خط تو اب آپ نہیں لکھتے، اب ہمارے پاس موبائلس ہیں، الیکٹرانک میڈیا ہے، تو ہم اسی کے ذریعے واٹس ایپ پہ بات کرتے ہیں، ایمو پہ بات کرتے ہیں یا فون پہ بات کرتے ہیں، تو ہمیں خط لکھنے کی ضرورت پڑتی ہی نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کبھی خط لکھ کر دیکھیں نا تو آپ کو بہت مزہ آئے گا، بہت مزہ آتا ہے خط لکھنے میں۔ اور پھر جب ہم لفافہ منگواتے ہیں، پھر لفافے پہ ٹکٹ لگاتے ہیں اور پھر اس کو پوسٹ کرتے ہیں، تو اس کا اپنا ہی ایک مزہ ہے۔ عملی سرگرمی ہے چارٹ پیپر کو استعمال کرتے ہوئے اپنے دوستوں کے لیے عید کارڈ میں۔ ایک مزے کی ایکٹیویٹی یہ ہے جو ہم پہلے کیا کرتے تھے، جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو ہم کارڈ ضرور بنا کر اپنے فرینڈس کو، اپنے رشتہ داروں کو ضرور دیا کرتے تھے، اور اس میں ایک بہت مزہ آیا کرتا تھا کہ اب عید الفطر آنے والی ہے، رمضان کے آخری دنوں میں کارڈز ہوتے تھے ہر طرف، اور ساتھ عیدی ہوتی تھی، ہم اٹیچ کر کے ایک دوسرے کو بھیجا کرتے تھے، اور جب ہم وصول کیا کرتے تھے تو اس کا اپنا ایک مزہ ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہے 21 یا تا 30 لفظی اور ہندسی گنتی یاد کریں، 21 سے لے کر 30 تک یہ آپ نے یاد کرنی ہے، اور لکھیں گے بھی اور یاد بھی کریں گے، یا آپ رف کاپی پہ کر لیجیے گا۔ اس کے بعد اسلامی مہینوں کے نام، جو بھی میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اسلامی مہینوں کے نام آپ یاد کریں، تو یہ آپ ضرور یاد کریں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اسلامی مہینوں کون کون سے اسلامی مہینے میں کون کون سے ہمارے تہوار جو ہیں وہ ہم جو ہیں وہ مناتے ہیں۔ جی سبق تو ہمارا ہو گیا ختم، لیکچرز بھی ہمارے ختم ہو گئے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اچھے سے عید منائیں، غریبوں کو یاد رکھیں، جو آپ سے کم تر ہیں ان کو یاد رکھیں، اور سینیٹائزر کا استعمال کرنا نہیں بھولنا، ایک دوسرے کے ساتھ فاصلے سے رہنا ہے،
ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، پیار محبت سے رہنا ہے. جتنے دن بھی اب چھٹیوں کے ہیں وہ گھر میں آپ نے بغیر کسی لڑائی جھگڑے سے پیار کے ساتھ رہنا ہے. اور پڑھائی کو بالکل بھی اگنور نہیں کرنا. پڑھائی ضروری ہے. آپ کا پیپر ہوگا، آپ کا پیپر بھی آئے گا آپ کے پاس، آپ سولو کریں گے، آپ کو پتہ چلے گا آپ نے کتنا یاد کیا ہے، کتنا پڑھا ہے، اور اتنا ہی کافی ہے. اتنی ہی باتوں پر عمل کر لیں آپ تو بہت ہی اچھی بات ہے. باقی ہم آپ کو بہت یاد کرتے ہیں، یقیناً آپ بھی ہمیں یاد کرتے ہوں گے. انشاءاللہ دعا کریں. رمضان المبارک کے آخری چند دن ہیں، دعا کریں کہ یہ کرونا وائرس جو ہے یہاں سے چلا جائے، ہم ایک دوسرے سے جلدی سے ہم ملیں، ہم اسکول آئیں، آپ بھی اسکول آئیں، ہم بھی اسکول آئیں. اور یقیناً آپ گھر رہتے ہوئے بور بھی ہو گئے ہوں گے. چلیں جی، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.